کدھر کی عوام کی کرونا کرونا کر رہے ہیں. اب یہ دیکھیں عوام اس طرح گھوم رہی ہے, کدھر کی ہے فوج, کدھر کے رینجر, کدھر کے دوسرے پولیس والے. یہ راشن دینے کے لیے عوام کو کھڑا کیا جا رہا ہے. اگر راشن دینے کے لیے کرونا ایسے پھیلا رہی ہے عوام, تو پھر ہم کیا کریں؟ گورنمنٹ کو چاہیے, گورنمنٹ کو چاہیے گھر گھر جا کے پہنچائے, نہ کہ اس طرح عوام ذلیل ہو اور بیماریوں میں زیادہ پھیلیں. یہ دیکھ لیں آپ صورتحال, یہ مین سنی ڈیم روڈ کی ہے, سنی ڈیم روڈ کی ہے. آپ لوگوں نے کرفیو کس چیز کا لگایا ہوا ہے؟ سکا کرفیو لگایا ہوا ہے, عوام کو خراب کیا جا رہا ہے, بیماریاں پھیلائی جا رہی ہیں. دینا ہے راشن تو گھر گھر جا کے دینا. یہ صورتحال دیکھ لیں آپ, یہ مین سنی ڈیم روڈ کی صورتحال ہے, دیکھ لیں آپ سب.